آج کی اس مقدس نورانی محفل جشن میں آپ تمام مومنین کا خیر مقدم کرتا ہوں. سجی ہے نفس خدا قدیر کی محفل, یہ ہے ثنا جناب امیر کی محفل, رشید کیوں نہ ہو اس گھر میں پنجتن کا نزول, رشید کیوں نہ ہو اس گھر میں پنجتن کا نزول, رضا کے گھر میں سجی ہے قدیر کی محفل. تشریف آپ لائے ہے جو بزم نور میں, اس کا ثواب آ نہیں سکتا شمار. یہ فرش محفل ہمارا مصلی علی, اور ہم یہاں با جماعت نماز عشق علی ادا کریں گے. ہم کو ہے ملی فضل خدا سے یہ سعادت, ہم نے جو سجائے ہے یہاں بزم مسرت, محفل میں کریں گے شعرا مدح علی کے, محفل میں کریں گے شعرا مدح علی کے, اس جشن کے کرتے ہیں شہر یا نظام.